रात उलमाए जी कदर मुकर्रम सामीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। अल्लाह ताला जल्ला जलालुहू व अमन वालुहू व कद्दस शानुहू वाज़ा बुरहानुहू ला तअद्दद एहसानुहू वाज़ा मकमालुहू। आप दी तशरीफ आवरी उलमाए किराम और नाखाना साहबान दा पढ़ना सदकात और खैरात दा इंतजाम और इस मुबारक इजलास दा एहतमाम फरमावे कि अल्लाह ताला जल्ला शान हो और पाक पैगंबर दा इरशाद करामी सुन के आदमी नेक अमल करे। इरशाद परवरदिगार अहकाम इलाहिया और फरमूदात रिसालत सुनन दे बाद बंदे दूते उनकी पुरसिश ज्यादा हो सके। अल्लाह ताला ने अपनी शान जाहिर करने की खातिर जगह जगह ते उलमा बजुर्गान दीन और पीर साहबान की ड्यूटी लाई है कि जड़े लोग अनपढ़े हैं तालीम याफ्ता नहीं उन्होंने तुसी घर घर जाके मेरे कुरान शरीफ के अहकाम सुनाओ ताकि अल्लाह के कलाम नु सुन के मता किसी के दिल नु अमल की शौक पैदा होवे। अमल बहुत बड़ी चीज है। सुनियो बरेलवी हो हनफी हो तुहाडा अकीदा बिल्कुल सही है ते ऐन कुरान दे मुताबिक है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला जल्ला शान हो चाहदन के मेरा बंदा जहन्नम तू बचे उदी रहमत बेबहाए एक दफा कलमा पढ़ो ते दह नेकियां मिलन एक दफा दरूद शरीफ पढ़ो ते दह नेकियां मिलन एक दफा सुबहान अल्लाह आखो ते दह नेकियां मिलन अपना सुबहान अल्लाह ताला तुहाडे जज्बे ईमान ये बरकत फरमावे। जमात अहले सुन्नत दे ओहदेदारान अपनी मसरूफियात ते कारोबार नूं छोड़ के तशरीफ लै आए अल्लाह ताला उन्हां दा आवन भी मंजूर करे। दोस्तां दियां अज दे प्रोग्राम दे वास्ते मजमूना दे वास्ते कई फरमाइशां हैं उन्हें सारे कारी साहब मुखलिस अकीदतमंद मुरीद फरमाइंदे पाए हैं कि अजकल बदमस भी ज्यादा वेंदी थींदी है कुछ खारजां दा भी ऑपरेशन करो बल्कि रामनिवास साहब की फरमाइश है जो अमल की बरकत बयान करो ते साकू अज सैदा दा शान ते अब्दुल रहमान हाजी आला वाकया सुना तो भाईओ मजमून जेड़ा ही होवे कुरान दे सुनन नाल मोमिन दा दिल ठरदा है। अमल बहुत बड़ी चीज है। आज दे प्रोग्राम दा आगाज अमल दी बरकत नाल करेंदे हैं जो अमल करने वाला बंदा नेक अमल करने वाला रब नूं बड़ा चंगा है ते मोमिन बंदे नूं अमल इवें सोहने लगदे ने जिवें दरख्त फल ते फुल दे नाल सोहना लगदा है जिवें दुल्हन नूं जेवर सोहने लगदे ने इवें मोमिन नूं नेक अमल सोहने लगदे ने। तवज्जो ना भाई खवातीन दी जीनत जेवरात होंदे ने ते मोमिन दी जीनत नेक अमल होंदे ने नमाज रोजा हज ज़कात ये मोमिन दे जेवर हैं जदा मोमिन इन्हां नूं पैंदा है ते ठमकेंदा है जन्नत दियां हूरां दियां रीसां नहीं कर सकदियां। बाद औकात थोड़ा जिहा अमल भी रब नूं पसंद आ जावे रब राजी हो पाउंदा है। हदीस पाक दा तुहानूं वाकिया सुणावां मेरे पाक पैगंबर दी खिदमत दे विच इक सहाबी आके बैठा सोहणे नबी दी जिहड़ा खिदमत विच आके तशरीफ रखे उस अल्लाह दी वाहश थी गई जिबरील आया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सहाबी वसलम अपने गुलाम को खुशखबरी सुनाओ जन्नती बन गए।
نبی علیہ السلام امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم نے فرمایا میرے پیارے صحابی آ کیڑا ایو جی عمل کیتے جو رب تعالیٰ تینوں زندگی جنت دی بشارت دے دتی ہے عرض کہندے یا سیدی یا مرشدی یا حبیبی یا رسول اللہ گھر چو ٹریا میرے ہاتھ دے اندر کوہاڑی آئی رستے تے آندا پیا ہاں ایک جناب والا درخت دی ٹہنی تے لڑی زمین دو تے لمک دی تے لڑک دی کھڑوتی آئی میرے ہاتھ دے اندر کوہاڑی آئی میرے دل خیال ہے ٹہنی لڑک دی کھڑوتی ہے متا کہیں گزرن والے مسافر کو لگ پوے آڑ بنجے کہیں کو تکلیف تھی پوے متا کہیں دے نال کہیں مسلمان کوئی نال چوٹ آوے یا کوئی زخمی تھی بنجے مسلمانا دی بھلائی دا میرے دل خیال ہے میں اون لڑی کو کب چھوڑے ہیں رستے دے وچ ہور کام تک کوئی نہیں کیتا یہ کام کیتے ہیں نبی علیہ السلام اٹھی کہ اودے ہاتھ کو چوم دین پیشانی کو چوم دین فرمیندرو میرے صحابیا جڑا اللہ دی مخلوق دی بھلائی دے واسطے عمل کیتا ہی رب تیرے ہی عمل نو ویکھ کے تینوں جنت ہی بنا دیتا ہے کتنی عمل دی شان ہے معمولی جی عمل درخت دی لڑی کپیے تے نیت آئی جو متا کہیں گزرن والے مسافر کو لگ پوے تا اللہ دی مخلوق دی بھلائی دے واسطے فائدے دے واسطے بندیاں دے فائدے دے واسطے جڑا عمل کیتا ونجے رب اون عمل نو پسند کرینن تے رب اون عمل کرن والے بندے کو جنتی بنا دے گا سبحان اللہ شیطان لئی 6 لاکھ سال عبادت کیتی ملک وچ بسترے جا کے ٹردا ہا لوٹا چائنا کھاتے چھوندا ہا 6 لاکھ سال دے عمل ضائع گئے مگر رب نبی دے صحابی کو بخش دیتا جا رستے تو لڑی چا کپیے متا کہ مسلمان کو تکلیف آوے اکبر سبحان اللہ مسلمانو نیک عمل رب کو بڑے پسند ہے تے خاص طور تے جڑا عمل کرو اون دے اندر نیت یا رکھی کرو جو رب راضی تھی پوے نبی سونے دے میلاد دا جلسہ کراؤ کہیں عالم بامل ولی کامل کو سرواؤ کہیں سونے تو عالم مقرر کو سرواؤ خیرات کرو صدقات کرو نیتیں ہوئے جو رب راضی تھی پوے ریاکاری واسطے عمل نہ کیتے کرو دکھاوے واسطے عمل نہ کیتے کرو ورنہ وہ عمل بیکار ہے جڑا عمل اللہ دی رضا دی خاطر کیتا ونجے اندر وچ خدا ہی راضی تے سونا مصطفیٰ ہی راضی تے پہلے یاد رکھنی ہے عمل تو بغیر نجات نہیں ہونی بھاویں کوئی سیاد دے تے بھاویں کوئی عالم ہے یا عالم دا پتر یا ولی دا بچہ ہے جب تک عمل نہ ہوئے عمل تو بغیر نجات نہیں ہونی مسلمان آؤ جناب امام حسن علیہ السلام او امام حسن جڑا پاک رسول دا نواسا ہے قربان جاواں انہاں دی شان تو اے او حسن اے جدے منہ کو محمد چومدے ہن تے او حسین اے جدے گردن کو پاک نبی چومدے ہن امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ دا اتلا وجود مبارک دا حصہ تے مولا حسین دا تلوا دھڑ مبارک دا حصہ پاک نبی نال ملدے ہن امام حسن حسین جو کھڑے ہوئے نا صحابہ کو پورے محمد دی تصویر نظر آتی ہے آخو جا سبحان اللہ بڑا اچا شان اہل بیت دا مگر پتہ نہیں لوگوں سیدہ نال کیا کاوڑے جو حسین دے گلے ودے کرن حسین کو باغی ودے کرن شرم کرو جن نانے دا کلمہ پڑھ دیو اندے نواسے دے گلے کرو تو ود کلمے پڑھن دا کیا فائدہ خدا دی قسم حسین دا بڑا اچا شان ہے میرا پیر حسین فرمیندے میں راکب دوش نبی دا ہاں میں بچڑا شیر علی دا ہاں مینو لوگو رج رج ویکھ لو میں پتر رسول دی دی دا ہاں حاضر جناب فرمائے بلا پڑھو 10 دفعہ پڑھن کی تیار ہاں حسین فرمیندے میں راکب دوش نبی دا ہاں میں بچڑا شیر علی دا ہاں مینو لوگو رج رج ویکھ لو میں پتر رسول دی دی دا ہاں آکو چا واہ حسین اچو جتا آکو واہ حسین حسین دا ذکر سن کے کہیں کو ملیریا تو نہیں پیا تھیندا سارے راضی بیٹھے ہو آکو چا سبحان اللہ مسلمانو امام حسن کعبے دا طواف ودے کرن تے آپ دے بابے دے مرید تے آپ دے پیر بھائی ہیں جنہاں دا ناں ہے حضرت حسن بصری آکو نا سبحان اللہ محبت نال آکو سبحان اللہ
جناب حسن بصری دا وصال ہجرت دے 114 سال ایتھے آ مولا علی دی بیعتن تے مولا علی دا وصال مبارک ہجرت دے 40 سال بعد تھے اگر سبحان اللہ 40 ہجری ایتھے مولا علی دا وصال تے آپ دے مریدن حضرت امام حسن بصری چشتیہ سلسلے دے بزرگ ہیں اگر سبحان اللہ یہ بزرگان دین دے انشاءاللہ چشتیہ سلسلہ ان قریب چھپ کے کتابیں تمہارے سامنے آوے کتاب آئی لکھ کے ملک صاحب دیر دیے بھائی چھپاؤ تساں جماعت اہل سنت چھپے دی پئی کتاب نماز دے مضمون دوتے پورے نماز دے مسئلے ہو سن انشاءاللہ یہ کتاب جڑے سنی بریلوی ہنسی مسلمان دے کھارے جو سی اللہ دے حکم نالو کو کہیں مسئلے پوچھن دی بہر تو لوڑ نہ پوسی وضو دے مسائل تیمم دے مسائل مسواک دے مسائل نماز دے مسائل تے نماز ہاتھ بدھ کے پڑھن دا ثبوت دیتا ہے جو پاک نبی وی نماز ہاتھ بدھ کے پڑھدا نماز دے مسئلے پوری کتاب دے وچ لکھن تے ول ان کتاب دے اخیر دے کتنے بد مذہب انہاں دی پوری ہسٹری لکھی ان شاء اللہ اگلی جمعرات کتاب جناب کو دفتر جو ملوے ان شاء اللہ بفضل خدا پورے بد مذہب دی تبلیغ پوری لکھیے یہ تبلیغی جماعت کڈن دے شروع تھئیے ان دا قائد کون تھا انہاں دا ہیڈ آفس کتھے دیوبندیاں دا قائد کون ہے انہاں دی عمر کتنی ہے انہاں دا ماڈل کتنا ہے توجہ ہے جناب ہاں خارجیاں دا کتنا ماڈل ہے کہڑے سانے چ بنے اے رافی کہڑے سانے چ بنے سارے بد مذہب دا پورا ہسٹری انہاں دے دفتر انہاں دے ہیڈ آفس بیان کیتے توجہ ہے نا بھائی تے جماعت اہل سنت دا ہیڈ آفس مدینہ شریف ہے جماعت اہل سنت دا قائد محمد مصطفیٰ جماعت اہل سنت کی عمر 1407 سال ہے آپ سبحان اللہ آپ جو سبحان اللہ تے اندے دفتر دی ایک شاخ جڑی اللہ دے حکم نال ایویں مدینے شریف جو چلدی ہوئی کربلا مولا جو چلدی ہوئی نجف اشرف بغداد شریف جو چلدی ہوئی توجہ نے جناب کوٹ مٹھن پاک پتن پیر جگہ شریف دی دربار تو چلدی ہوئی اللہ دے حکم نال ہن ای جماعت دی شاخ سورے میں آنی کھل گئی مضمون پڑھنے عمل کا پھر سارے سنن والے دی خواہش کا احترام کرنا پونا سمجھو نا تو تم دسے نا پیا کہ عمل دی کیڑی برکت ہے عمل بڑی اونچی چیز ہے مسلمانوں تہاڈا عقیدہ بالکل صحیح ہے مگر چنگے عمل کیتے کرو تسا چنگے عمل کرو تو تہاڈا بیڑا پار ہے تہاڈے تے راضی پروردگار ہے جناب سیدنا امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ حضرت امام حسن کو رٹھا کعبے دا طواف ودے کرن امام حسن کعبے دے خلاف نو پکڑ کے رو دے کھڑن تے اللہ پاک دے دربار وچ معافی کھڑے منگدے حضرت حسن بصری میں ترائی دی وار روز لے رہے تیجری وار کعبے دے خلاف نو چا کے رٹھے تے حضرت امام حسن رو دے کھڑے اللہ تو معافی کھڑے منگدے اپ کو سبحان اللہ سیدنا حسن بصری نے فرمایا حضور تو سنت نواس ہے رسول تو علیہ تو اچا شان ہے تو کو کیا ضرورت ہے اللہ پاک دے خوف کرے روان دی فرمایا حسن بصری آ میرے پیر بھائی آ مولا علی دے مرید تے عقیدت مندا ایک ریوار نبی علیہ السلام اپنی پاک بطول بی بی دے گھر آئے اپنی پاک بیٹی کو فرمائے لیا خاتون جنت یہ ناز نہ کرے جو میں محمد دی دھیاں قیامت دے وچ عمل کا ماسنیاں جنا پاک نبی اپنی بیٹی کو اتنی گل کیتی اوندا تا نبی پاک دے نال ڈائریکٹ تعلق آ میں تا نبی پاک دے نال میرا تریجا تعلق ہے میں نبی دی دھی دا پوترا نواسا ہاں میرا تا تیجی دا تعلق ہے بی بی دا تا خود نبی دے نال تعلق آ تے جنا پاک رسول اپنی پیاری بیٹی کو یہ گل فرمائیے تا معلوم تھیندے عمل تو بغیر نجات نہیں تھی سکتی اگر سبحان اللہ مسلمانو عمل ضرور کرو مگر عملاں دا ناز نہ کراہے نماز پڑھو روزے رکھو حاج کرو زکات دو نمازی آؤ نماز دا ناز نہ کراہے حاجی آؤ حاج دا ناز نہ کراہے زکات دو مگر زکات دا ناز نہ کراہے قربانیاں کرو مگر قربانیاں دا ناز نہ کراہے جے ناز کرنے وے تا بے نیاز دی رحمت دے کراہے اگر سبحان اللہ عملاں دا ناز نہ کراہے دین سمجھائے جے 40 وار ملک بسترے جا کے ٹرے تو ہن بخشے ویسو تسا تا 40 وار ٹرے ہو سو شیطان لئی 600,000 سال بسترے جاتے نے یاد رکھا ہے کتنے سال 6 سال نہیں 600 سال نہیں 6,000 سال نہیں 600,000 سال
توجہ نا بھائی، شیطان لئی نے بسترے چاہتے ہیں، مگر خدا دی قسم معمولی جی گستاخی تھی اس عمل زد تھی گئے، نیکیاں برباد تھی گئے، رب دی رحمتوں دے بوہے تو کنارا کر گئی. نماز پڑھو نمازی ہومن دا ناز نہ کراہے، حاج آؤ حج کرو حاجی ہومن دا ناز نہ کراہے. تسا تو خوش نصیبوں کو ہو سو ایک حج کیتا اسے، وہ بڑے خوش نصیب ہیں جنہیں دو حج کیتے ہیں، وہ بھی بڑے خوش نصیب ہیں جنہیں ترائے حج کیتے ہیں. توجہ نا بھائی، بڑے خوش نصیب اس وقت چھ سات حج کیتے ہو سن، مگر وہ حاجی عبد الرحمان کو دیکھ جائے بونجا حج کیتا ہا، تھوڑی جی گستاخی تھے سادا دیہات گستاخی تھے عمل برباد ہو گئے، بونجا حج ضائع ہی گئے. خدا دی ذات کی معافی. پڑھا حاجی دا مضمون آپ کو، سبحان اللہ، جلدی جلدی محبت کے نال سبحان اللہ چا کرو، ٹائم بڑا تھوڑا رہ گیا. میرے کو معلوم تھی جب تھی تھکے بیٹھے ہو، میں تو کوئی زیادہ نہیں تھکا، بس پانچ دہ منٹ کے بعد میں تقریر بند کریں گے. نہیں کرنی پانچ منٹ تو پہلے بند کروں، کیا خیال ہے؟ زیادہ ٹائم ہوے. اچھا وعدہ کرو چاہ آخو چاہے انشاءاللہ نماز پڑھ سو. سبحان اللہ. ویسے ایک گل سنو، اگا محمد شفیع سنارے کو سمجھا دے سو آج کیا کہنا ہم، توجہ کر کے سنو. ایک بغداد شریف دے اندر حاجی صاحب بستا، ان کا نام ہا الحاج عبد الرحمان، یاد رکھی خیال کرا مت عبد الرحمان مولی کو بیڑ بجو بے نام ابھی الحاج عبد الرحمان نا آئی کہ الحاج کو سر بونجا حج کیتا ہوئے بونجا. آپ کو سبحان اللہ، بونجا حج کو میاں معمولی گالتا نہیں، اللہ سارے کو حاجی بناوے، آمین آخو نا. سبحان اللہ، کیڑی وڈی گال ہے حج، حج کا بڑا ثواب ہے. جن حاجی کعبے بیت اللہ دے حج تک ٹرد ایک ایک قدم تے دے دے کیا ملتی، جن حج پڑھ کر دے تے ثواب کی زیارت کریندا ہے، حاجی دی کنڈ کو فرشتے تھپے نے، حضرت مبارک ہوئی حاجی آ اج ایویں پا کے جیویں امے پیٹ جو جمیا. تے سائیں الحاج عبد الرحمان پڑھی کڑا بونجا حج، پنجا دو بونجا حج. تے ہاں بڑا تیرے دار نے ایک آدمی 40 کمرہ انہیں بنوایا ہا مہمان واسطے، بہت بڑا امیر تیرے دار ہا، رات کو اتنے مہمان ہو دیان کہ سارے کمرے فل ہو دیان. آپ کو سبحان اللہ، حاجی صاحب دے مگر دعا منگ شالا رب ناراض نہ تھی، کیا کرے مگر دل چ ریا نہ آنے، وڈائی نہ کرے رب بے نیاز، رب تیرے سجدوں دا محتاج نہیں، ان کی مہربانی ہے جو منظور چا کرے تا. آپ سبحان اللہ، مسلمان او دیگر دا ٹائم بغداد شہر دے اندر قربان جمع بغداد دینا تو جب بغداد دی شان پوچھ دے تا سلطان باہو کنے پوچھ، او اللہ دا ولی جن دی دربار دے پکھی پرندے ہی اللہ ہو پہ پڑھ دے. آخو جانا سبحان اللہ، اے بسترے بند ملا ساری زندگی ملکے چ ٹرے نے، ایک بندے کو نمازی نہیں بنا سکتے، تے اللہ دی قسم اے ولی پکھیاں پرندیاں کنے اللہ ہو پڑھا دیتے. اوے آخو جانا سبحان اللہ، ان خارجیاں ملیاں دے تبلیغ نال گھر دے اپنے بندے نمازی نہیں تھے، کہ ولی نظر چ سٹے پکھی پرندے اللہ ہو پہ پڑھ دے. بن کے دیکھو دربار دے صحیح گل ہی اگلا تے کھن ونجو انہاں بد مذہبیاں کو جڑے نہیں منے دے، کہ دیکھو ولی دی نظر جو پئی ہے پرندے اللہ ہو پہ پڑھ دے. آکھو چا اللہ ہو سبحان اللہ، سلطان اور عارفین کنے ولی دی شان ولیاں کنے پوچھو، قدرے زر زر گر بدانت قدرے جوہر جوہری، چور دا پتا چور کو تے ولی دا پتا ولی کو، نیک دا پتا نیک کو تے برے دی خبر برے کو. سلطان العارفین آپ جو ولی ہے وت ولیاں دی شان پوچھنا تھا کہ ولی کا نہیں پوچھ. فرمیندے نے بے بغداد شہر دی کیا نشانی، نشانی سن بغداد شہر دی، اللہ ہر کہیں کو لکھاوے. آمین آخو جانا بھائی، مسلمانو بغداد جتھا وستے حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، غوث دا تھوبی جو موئے تے گئے قبر تے آئے منکر نکیر،
कबर जुठा बिले ने पूछे ने मन रबो का मां दीनो का मां नबियों का जवाब रितो सब मुनकर नकीरो मैं को भी या पता कोई नहीं मैं तो गौस दे कपड़े थोमण वाला धो दिया आप जो सुभान अल्लाह सादी कैसेट कोई तकलीर सुन के बदबदवा के दिखे वैसे हूं शिरक की था शिरक नस की था गौस को रब ने सदया तब जो है ना भाई इन्हें गौस रब भी रब दा अल्लाह जवाब दीते मैं गौस दे कपड़े धोमण वाला धो दिया फरिश्ते मारन पाए तब जो है ना भाई अल्लाह की दरबार पुर अनवार गौहर बार तुर बार चू आवाज है ये को मारना नहीं या इलाहा आलमीन जवाब सही नहीं दिता फरमाया क्या खे अर्ज की तोने मौला था पूछे रब कौन नबी कौन दीन क्या हो बलदा दे दे मैं गौस का धोबिया अल्लाह फरमाया फरिश्ते हो जरा मेरे गौस पाक को जान दे मैं रब को ही जान दे ऊंडी मारता बगदाद के कब्रिस्तान च मुनकर नकीर ही नहीं आते आप अच्छा सुभान अल्लाह हाँ हाँ वलिया की शान वेखो ना भाई आप अच्छा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह यारी बने देना दो ना बड़ा चंगा कहने दो पछा चांदी कितनी है अच्छा यारी है वाह भाई बिल्कुल ठीक वाह भैया मौलियों को रोज यारी दे खाल ख्याल सुल्तान आरिफीन फरमाते हैं बे बगदाद शहर दी क्या निशानी ते उच्चिया लम्बिया चीला तन मन मेरा पुरजे पुरजे जीवे दर्जी करदा लीरा हूं फरमेंदर इना लीरा दी गल पाके कफनी मैं तरल सा संग फकीरा हूं ते शहर बगदाद दे टुकड़े मंग सा हजरत बाहू ते कर सा मीरा मीरा हूं मीरा मोहियुद्दीन हजरत अब्दुल कादिर जिलानी दा लक्का पे अकरो सुभान अल्लाह बगदाद शहर के अंदर दी गिरदा टाई में बुरका पोश मुसलमानों एक औरता पेंडू बच्चों के नाल बगदाद शरीफ दे विच में गुजरन लगी शाम दा टाइम थी गए दी लाण दे करीब आए दिल बीबी ने सोचा दी लाण दा पै शाम हो गई है रात को किने बाहर सफर नहीं कर सकती जो कली पर्दादार औरत नाल दू मासूम बच्चे क्यों ना होवे जो की थई दी शहर दे अंदर कई शरीफ मुसलमान दे घर च रह पोवां आखो जा सुभान अल्लाह बगदाद शहर दे चौक च खड़ी है पर्देदार बीबी दू मासूम बच्चे नाल है अरबी अरबी शक्लां अरबी बोलियां अरबी लिबास लंबी कमीज लंबे चोले सर ते अरबी अमामे ते दस्तारा सोहणिया सोहणिया प्यारियां अरबी शक्लां ते अरबी बोली बगदाद शरीफ दे चौक च खड़ोती है दी लाट पलाटी है लाहण दे करीब है शाम थीवण वाली है राह गुजर गुजरते पए कहीं सियाने रोक के पूछा जा ए बुरका पोश बीबी क्यों खड़ी आई था क्या मकसद है क्या काम है अब जो है ना भाई बीबी कहीं नाल गल नहीं की थी अपनी खानदानी अजमत की वजह तू शराफत की वजह तू पर्दे की वजह तू आखो चा सुभान अल्लाह मुसलमानों पर्दा इस्लाम में बड़ा जरूरी लाजमी चीज है आखो चा सुभान अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला सबको नबी दी शरीयत अमल दी तौफीक दे लोग गुजरते पे कई ने पूछा बीबी ने बड़ी मुश्किल नाल एक नु जवाब दिता फरमाया मैं नहीं वास्ते खड़िया रात का टाइम है मुसाफर औरत गरीब वतन परदे सेना रात थी दी पई है दी लाण दे करीब मेरे नाल दू बालन रात गुजारनी है सुचे दी पई रात किवे गुजरसी औरत वास्ते समझो ना भाई बड़ी जरूरी चीज होंगी है बगैर मकान दे बगैर रास्ते दे सारे दे आकर रात नहीं गुजर सकती लोगों ने जवाब दिता बीबी घबरा नहीं बगदाद शहर दे विच अलहाज साहब बसदे अलहाज समझो ना भाई अलहाज ऊपर 52 हज कीता होए 52 हाजी साहब ने उहदा नाम अब्दुल रहमान
چار ہی کمرہ اندر تیرے دا بنیا ہوئے اندر کو لگی ون تری رہائش دا انتظام کرے سی چا بندہ بڑا چنگا ہے روز مہمان کوئی آوے ہر کہیں کو جا ٹکانا روٹی پانی بندے دی شان دے مطابق مل ویندا ہے دی بی قسمت تے وقت دی انقلاب توجہ نہ جناب آ گئی ہے حاجی صاحب دے دروازے تے مغرب دا ٹائم تھی گئے تے ہلائے گئے دروازہ کھٹکھٹائے اندروں آواز آئی کون جواب دیندی ہے مسافراں غریب الوطناں پردیساں عورتاں رات گزارنی ہے حاجی صاحب بہر آئے دیتے سارے رنگ دا برقع پاتا ہویا سر تو لے کے پیراں دے ناخن تک نقاب توجہ نہ بھائی نالو چھوٹے چھوٹے بال عربی شکلاں عربی بولیاں عربی لباس دائیں بائیں سجیوں کھبیوں امت دے نال کھڑے الحاج عبدالرحمان نے پوچھا مائی کون ہے کتھوں دی وسدی ہے کتھوں آدھی پئی کتھ رہندی پئی کیویں آئی ہے تیرے رات ٹکن دا کیا مطلب ہے بی بی نے پردے دے اندر فرمایا حاجی زیادہ گالی کرن دی لوڑ نہیں میں نہیں دسا سکدی اپنا تعارف نہیں کرا سکدی مہربانی گالی دی لوڑ نہیں سیانے لوگ آدھے بندہ تیرے تے کھڑا ہوئے نا تے ویلے ہوندا کچھ مزاج تے طبیعت کوئی تھوڑی جی دو نمبر اتے ہوندی ہے توجہ ہے تے او تے الحاج آگو تے ہا 52 حاجی 52 حاج دا حاجی تے 40 کمرہ حاجی صاحب دے گو تیرے دا توجہ نا بھائی نوکر چاکر تے ملازم کھڑوتے ہن تے قسمت جو ماری ہے تے حاجی دا مزاج جو وگڑے ادے نہیں مائی تے کو دساونا پوسی کتھوں دی وسدی کتھوں آئی کتھ پئی دی پئی تعارف کرا بی بی آدے حاجی صاحب کوئی ہوٹل تا نہیں جو جتا پتہ لکھواونا پوے تے شناختی کارڈ لکھواونا پوے بس مجا ایو آکھا کافی سمجھ مسافرہ ہاں تے غریب الوطن رات گزارنی ہے جے دا دے مجبور کرے نے تے کوئی او کچھ رہ سکدیاں میں رب دی وسطیاں شکلاں نو ویکھ تے بولی نو ویکھ تے وزا قضا تے لباس نو ویکھ کے تانوں سمجھ نہیں آئی جو میں رب دی وسطیاں حاجی آدھے مائی رب دی وسطی ہے تیرے ساتھ کون تھی نی بی بی نے ایسا ایسا بڑے اشارے نال سمجھایا حاجی مجبور نہ کر میں اپنا تعارف نہیں کرا سکدی شریفت میں وقت آوے نے میں سا نہیں سکدی میں کون تھی نیا جی اگر دادا مجبور پیا کرے نے آوت میں تے کدے سامنا چاہندی ہاں میں او رسول دی آل چواں جڑے محمد دا کلمہ پڑھ دے سیدہ دی بی بیاں مدینے دی وسطیاں اللہ قسمت جو ماری کھڑی ہے نہ سیدہ دی جائے آدھے وقت مائی تیرے کرو کچھ سی آزادی ہوں دا ثبوت ہے تا دکھا تب جو بھائی نو میرے شناختی کارڈ نا زمانہ آتے نا پاسپورٹ ہوں دیان فرمائے نے نا کوئی راہ داری لکھوائی وقت دیان تے نا کہیں کرو میں چٹ لکھوا کے آیا ہے نا پتہ جو حاجی ثبوت منگتی حاجیا وزا قضا تے لباس کو دیکھ گھن عرب دی بولی کو دیکھ گھن تب جو نا بھائی بچیاں دی معصومیت انداز گفتگو کو دیکھ گھن جی عرب دے وستے مدینے دے وستے نظر آمنی تا ماننا تا ثبوت کوئی نہیں حاجی آدھے مائی جی تیرے کوئی ثبوت کوئی نہیں تا میرے کوئی ٹکل دا مکان کوئی نہیں بی بی آکھے اللہ آباد رکھی ہوئے حاجی دنیا کی دے تیرے مکان ہیں دیرے بنے کھڑے ہیں مہمان نوازی دے کمرے ہیں پر نبی دی آل کی دے کوئی مکان نہیں مسلمانوں کتابوں نو پڑھو اے بی بی جو واپس تھی ایندا واپس تھی وڑا اللہ دی رحمت کنڈ کر گئی بہت مایوس تھی کہ بغداد شریف دے چوراہے دے اوتے چوک وچ کھڑی ہے شام تھی گئی ہے تاریاں دی چہل پہلے رات دی تاریکی چھا گئی ہے لوگ اپنے اپنے گھراں تو آندے پئے پرندے وی اپنے اپنے گھونسلیاں دے وچ بہ گئے جنگلاں دے جانور چرن پھرن والے وی اپنے اپنے مقامات تے پہنچ گئے مگر ایک مسافرہ بی بی دو معصوم بچے منال بغداد دے چوک وچ کھڑی ہے لوگ جو گزرتے تے کہیں سیانے جو پوچھا بی بی نے جواب وچ فرمایا میاں کھڑی تو ہاں مسافرہ رات گزارنی ہے آکھو تے سبحان اللہ یار میرا خیال ہے ناسازگار موسم دی وجہ تو تسا تھکے بیٹھے ہو سکرین بند نہ چا کروں یہ واقعہ پورا کروں
روز ملنگاں دے جھوٹے تے مصنوعی قصے سنتے ہو, آو ذرا تاریخ دا ایک سچا واقعہ سن کے آپ کو تو سبحان اللہ. مضمون میں پورا کرے نا, وڑا حکم بنے نا, بس ایک گل تو صحیح میری منے سو, آخو چا وعدہ کرو چا جو نماز پڑھ سو تے آجی نماز اتھائی جماعت نال پڑھنی. بڑے بڑے نیک بزرگ بندے چٹیا داڑیاں والے معصوم آئے بیٹھے, عالم مولوی توجہ نہ جبے, حافظ تے قاری تے سیہ تیار رسول آئے بیٹھے, سارے رل کے کہیں سر چ چکے سو کٹھے, متا رب کہیں دے صدقے راضی تھی تو میں پڑھ سو نماز. آگو نا سبحان اللہ, خیال کراہے وضو دا بہانہ بنا کے بن نہ ٹپ جائے. اصل انتظار کروں جو بھائی آدھے پہن ساتھی نماز واسطے تو تاری خبر پہنچے جو سورے میں پڑ گئی. نہیں ایسا کام نہیں کرنا, اج وعدہ کرو چاہتے پکا چا کرو مسلمان ہو تو جو ہے نا بھائی یاہی دا نام والا ذکر سونا خوش تھی کہ بیٹھے سن دے آوے اج بہو یاہی والے پیر دا واسطہ دینا. اج آپ سوچا جو ان شاء اللہ نماز پڑھ سو بھائی پڑھ سو, بڑی مہربانی رب تو کو سلامت رکھے. جی تسا وعدہ کیتے نا بھائی یاہی والے دے صدقے مائی سیادہ یار منٹ متھے دا پیے آگو نا سبحان اللہ. پکا وعدہ ہے نماز دا, یا اج دیگے والی نماز یا پنجے نماز پڑھ سو. اگے میں بتائیں یارہ منٹ, جی تسا پنجے نماز دا وعدہ کرے دیو میں ٹائم یارہ منٹ دی بجائے سوا یارہ منٹ ودے نا. آخو چا سبحان اللہ پڑھ سو. اور سنیاو جی اگر تسا نماز نہیں پڑھنی تو مہربانی کرو سارے پاک مذہب کو بدنام نہ کیتا, کیونکہ پیراں فقیراں دی جماعت تے نبیاں ولیاں دی جماعت اے, اے نمازیاں دی جماعت اے, پاسا لوگ تے متقی لوگاں دی جماعت اے. اکبر سبحان اللہ. جے تساں نماز نہیں پڑھنی تے پھج وجو, ایو چاہے مذہب بن گئے وے جنہاں وچ نمازاں دی لوڑ ہی کوئی جی نہیں لگے وے توجہ ہے, پرے نہیں منجنا پوتا پیتھا ہی سورے بیانی اے چھین, نہ نماز تے نہ روزہ تے نہ حج تے نہ زکات, ہکا چولے رات چا مناؤ 40 سال دے گناہ بخشے ونجے. جی راہ نا ای جماعت حق پرست جماعت تاج بات وعدہ کرو چا حسین علی جماعت مولا علی تے صدیق اکبر دی جماعت جی راہ دیو اج آخو چا انشاءاللہ نماز پڑھ سو. پچھلے پاسے نے جڑے بیٹھے ہو پڑھ سو, یہ نوجوان جڑے چھوڑ بیٹھے ہو تسیں پڑھ سو, بڑی مہربانی اللہ تعالی کو سلامت رکھے. آپ کو سبحان اللہ, بس آؤ مضمون جی جلدی جلدی پورا چکر ہوتے بت رل کے نماز والا وعدہ پورا چکر. ہائی صاحبہ تو جو ہے نا بھائی بغداد کے چوراہے دے وچ کھڑوتی ہے, لوگ آون جامن والے پوچھ دین, جواب وچ بیوی نے فرمایا مسافراؤں راہ گزراؤں اس واسطے کھڑیاں جو رات گزارنی ہے, خاتون اردے دار عورتاں ٹکن دا کوئی جگہ نہیں پہ ملتی, پکھی بھی بغیر آشیانے دے رات نہیں گزرے دے. تو جو ہے نا بھائی کئی دے منہ چ نکلیا بی بی شہر دے اندر بڑا چنگا بندہ ہے جو نا الحاج عبد الرحمان پون جاج کیتا ہے سو حاجی صاحب دے کول رہ پئی ہوئے ہاں, حاجی دا نام ہے بی بی دا ٹھڈا سا نکلے دل رو پے تے اکھ چ ہنج دا قطرہ کھائے پے, فرمیندی اللہ حاجی نو آباد رکھے ساری دنیا واسطے اوندے تے رہن بیٹھ کے ان مہمان ان کوٹھیاں ان 40 کمرہ بنوایا اس پر سیدا واسطے اوندے واسطے کوئی مکان نہیں. اب جو نا بھائی بدے نہ کہیں کہ خارجی حسین کو بدے پون دین تو حسین کو باغی بدے آتے ہیں, کیا پتہ نہیں یہ اون بھی اولاد جو نہ ہو میں. اب جو ہے بھائی اچھا بی بی حاجی عبد الرحمان کے کول تیرے راہن دی جا نہیں تول تو ملوم تا تھی نی مسلمان عورت جو برکا تے پردا ہے تول ملوم تھی نی کہ چنگے تے اچے گھرانے دی خاتون, تو جو ہے نا بھائی شکل شبات تے لباس کنے معلوم تھی تو مدینے تے رب دے وستانا دیئے قسمت میں شریفہ دے وقت آوے نن تے ای شہر دے اندر ایک مجوسی وستا ہے, مجوسی بھی ایک جنابے والا مصحبے وہ مجوسی انہوں نے پوچھ رہنے جڑے بھا کو پوچھے دن کیا کرنے بھائی بھا کو پوچھے دن بھا پراستے بھا کو خدا منے دن تو جو ہے اللہ کو واحد لا شریک نہیں منے دے بھا کو خدا من نہیں کھڑن بے وقوف تے جڑے بھا پرست لوگ ہوندے نے انہاں کو وقت سری دے مجوسی کیا بنے نے
نجوسی نا مجوسی وہ پہلا مجوسی حاضرہ تھا سمجھ آتی پی اگر یہ ملتانی بولی دی سمجھ نہ آئے تو انگریزی سنا جائے مجوسی بہرام دا نہا تھا پرستا خیر مسلمہ کافرہ کہ وہ بھی وجہ تیرے دار بندہ بڑا امیر آدمی چاہ ہی کمرہ اونٹا بھی مہمانہ دے خاطر بڑا ہویا اگر سبحان اللہ چاہ ہی کمرہ لکھا کرو مسلمانوں اگر سبحان اللہ آج کل والے تصے چنگے بندے ہو جو مہمانوں کو آتا دے دیو اندر وڑ پہ بالوں کو آ دیو جو ون آٹھ مہمان کو بابا گھر کوئی نہیں بال جو باہر آدھے وہ مہمان کو دیکھ کے آدھے ابا بھی آ دے میں گھر کوئی نہیں آپ کرو سبحان اللہ ادھر آدھے پار لوگوں کی گال میں ملتان لگتا خیر سو تمہارا چنگے بندے آپ کو سبحان اللہ تو سمجھ بھی نہیں کرنا مہمانوں کو دیکھ فقیر کو مہمان کو سوالیاں کو دیکھ کے تاکہ نہ طے کرو فقیر مہمان سوالی اللہ کی رحمت ہوتا ہے آپ کو سبحان اللہ ایک بزرگ رات کا ٹائم رو دے بیٹھے گھر والے پوچھا آج خیر تے رو دے کیوں بیٹھے ہو فرمایا آج مہمان جو کوئی نہیں اللہ دی رحمت ہی نہیں پی جاتی مجھے نہ طے کرو مہمان اپنا مقدر تے اپنا حصہ کھاتا ہے آپ کو سبحان اللہ تے مہمان نوازی بڑے اچے درجے کا کام ہے بڑے سرار کا کام ہے آپ کو سبحان اللہ ایک علاقہ ہے تو آپ جی میں اتو دا حال تا سنا وا تو صاحب سو پیر سنگھ اصل مدیا چا ٹوٹا ہی من بستے ہیں ہاں سمجھو نا بھائی کوئٹے دے نال ہے ضلع زوب کوئٹے دے سر صوبے تے زوب دے علاقے دے بندے ایڑے چنگے مہمان نواز ہی نے سمجھو نا بھائی تسا جو بنجو نا تے کہیں ایک دے کول مہمان تھی وہ ول سویر نال پیا بندہ آوے سی وہ آپ سی مہربانی کر یار یہ مہمان میں کچھ نہیں سمجھو نا بھائی چنگے لوگ ہیں جو مہمان کی خاطر مہمان نوازی کی خاطر تم پہ ذبح کرے خیال کرائے مت سویرے بستر بات کیوں نہیں ٹرکو آپ کو ڈرو سبحان اللہ ایسے جگہ نہ دیکھا بھائی انہیں کوئی آپ کتنی مہمان نوازی کا انہوں کا جذبہ ہے بڑا تیلے تے بڑا جگر ہے انہوں کا سنو سے ذرا گل تو وہ بہرام ہاتھ کافر کرار سمجھے نا بھائی مگر راضی جو تھا کیا کھڑا پروردگار سب بننا پائے ایک آدمی نے آخیا بی بی گھبراون دی لوڑ نہیں شہر دے اندر ایک مجوسی وستا ہے بھا پرست انہاں نے آئے بہرام کیا نام ہے انہاں بہرام او بھی بڑا چنگا دل آدمی ہے تے سخی آدمی ہے فیاض ہے انہاں کول چلی وانج انشاءاللہ امید ہے تیرے رہن دا انتظام بن وے سی بی بی قدم قدم تے درود و سلام پڑھتی ہوئی مسلمانوں عام بی بی نہیں رسول پاک دی بچڑی آل رسول دی پاک بی بی مجوسی دے دروازے تے آئی ہے مغرب دا عشاء دا ٹائم کافی رات گزر گئی ہے دروازہ کھٹکھٹایا توجہ نا بھائی اندروں آواز ہے کون بی بی نے فرمایا بہرام ذرا باہر آ عورت کی آواز سن کے قسمت جو جاگی کھڑی ہے بہرام اپنی گھر والی نو آدھا ہے دروازے تے کئی عورت تے خاتون دی آواز پہ آدھی ان دو مسوم بچے ملوم دن خیر مارم عورت تے میں بوئے تو نہیں ویجا تو مجھ پوچھے کہونے بی بی جی ویلے رات دا ٹائم آئی کریے اللہ آپ جا یار سبحان اللہ جنہاں قسمت جاگ دیئے نا خدا دی قسم ہے رب دل دا رخ کیوں نہیں موڑ لینا تے جڑا قسمت مری دی عقل پہلے ٹر پے دے جڑے ویلے ذرا بھی آ گل سنی بہرام دی گھر والی باہر آئی ہے دے دیے برقع پوش خاتون سارے رنگ دا عربی لباس دا برقع پاتا ہویا بی بی نو ننے منے پیارے پیارے شکلاں والے بچے نال عربی بولیاں عربی شکلاں عربی وضع قضا تے عربی لباس اگو سبحان اللہ قرآن دی حافظ تے عربی بولی دی ماہر بی بی کھڑوتی ہے مخاطب تھی بہرام دی گھر والی بی بی رات دا ٹائم خیر پے جے ویلے کیویں آئی جواب وچ فرمایا بی بی منگدی کچھ نم سائلا نم منگدی نم پنڑی نم وقت تے قدرت دی انقلاب شریفاں تے وقت آویں مسافراں تے سائی نم سکدی جو میں کونا میں کو اپنی ذات تے قوم دسے نو شرم آندا ہے
مسافراں رات گزارنی ہے جے کوئی انتظام تھی ونجے تا چنگا میں صبح نو اپنے سفر تے روانہ ہو ویسا اپنے مشن تے روانہ تھی ویسا گل سن کے پہرا مندر بیٹھا ہے جلدی نال دروازے تے پہنچ جائے اندر کھڑو کے آ گئے اپنی گھر والی نو چالی دا چالی کمرہ اج مہمان نال بھریا ہوئے کوئی کمرہ خالی نہیں توجہ ہے بی بی دی انداز گفتگو تو میں سمجھ گیا کہ آلہ تے شریف خاندان دی بیٹی ہے پیرام پیا دے گھر والی نو شریفہ دے وقت آوے نے جلدی کر دیا کمرہ تا خالی کوئی نہیں اج اپنی رہائش آلہ تے بچے آلہ کمرہ فارغ چا کر کوئی گل نہیں اسا رات بہر سم کے شدت دی سردی تے بو دی رات بہر گزار چھوڑے سو ترے مسافرہ بی بی بہر نہ سمے اللہ جانے کتھو دی وسطی ہے تے کتھو آئی ہے تے کت پی ویندی ہے مسلمانوں گل سنن دے بعد پیرام نو پتہ لگا مدینے پاک دی وسن والی ہے عربی بولی تے عربی لباس نو جڑا ویکھے سمجھ گئے آلہ خاندان دی دھی ہے گھر والی نو آدھے مسلمانوں دے نبی دے گھرانے دی بیٹی ہے عام گھر نہیں مسلمان جڑے نبی دا کلمہ پڑھ دے انہوں گھرانے دی بی بی ہے تے قسمت اج بی بی کو کہنا ہی ہے سارے بوئے تے مسلمانوں دے رسول دی دھی ہے مکان سارے چکر کوئی ڈر نہیں اصا تے سارے چھوٹے چھوٹے بچے ایک رات بہر سم پھوس مگر یہ بی بی مکان دے اندر سمے اور مسلمان ہو جڑا رب راضی تھی دے اللہ دی قسم سبا بھی بنا دے دے پاکو نا سبحان اللہ ایمان اللہ لطف آندا پے مضمون پورا کرنا چاہ پر تسیں مہربانی کر کے نماز والا وعدہ مسلمان مکان سارے تھی گئے دروازہ جنابے والا کھل گئے بی بی اندر تشریف فرمائے ہاتھ جوڑ کے مجوسی دی گھر والی آ دیئے بی بی سارے ہاتھ اجے کھانا تسی نہ قبول کرو تسا ہر چیز تو انہوں دیوں کیا خشک سالن آپ کھپاؤ کھاؤ تے آپ پکاؤ سمجھے نا بھائی پتا نفرت کرو جو اسی غیر مسلم ہیں آپ کھوا تے چھوٹے چھوٹے بچے نہ کھوا فرمایا نے کوئی گل نہیں کھانا تو بغیر شریف فن یارات گزر ویندی آرات اسی تاؤں دی اولاد چو ہیں جنہوں نے کئی راتی کھاون تا کھاون بغیر پیون دی گزر گئی ہن اکبر سبحان اللہ حسین دی کئی راتی بغیر کھاون پیون دی گزر گئی ہن مگر سید کہیں غیر جا کوئی ہاتھ نہیں پھیلایا اوے اکبر سبحان اللہ ہوے سید تے غیر جا کوئی ہاتھ پھیلاوے گل جڑ دی نہیں اکبر سبحان اللہ ہر بندے کو تے خاص طور تے سید کو اوکنے منگنا چاہیے جڑا ہر دا داتا ہے اکبر سبحان اللہ اللہ تو مانگ ہاتھ پھیلا کے مانگ اے جا سخی ہی ہاتھ بھریج ویسنیا دامن پھیلا کے مانگ اے جا سخی ہی جو دامن بھریج ویسنیا منگن والے آپ میں رب تو مانگ تو مانگ دے مانگ دے تھک ویسے رب دے دے رہنے نہیں تھک دا آوہ تک منگن دا ٹائم ہی دے سی بلیا صبح صادق دا ٹائم دھمی دھمدی پہی ہوئے بدے ویرے دا ٹائم ادھات تو بات دے فجر دی نماز تو پہلے سجدے سر جھکا کے اپنے رب کنے منگن پیدا کم میں تے دامن پر کر دے من رب العالمین دا کم میں اگونا سبحان اللہ مگر کیا کری جے تو آپ تو انگل داڑی غفلہ دین اندر آوے دیئے نا صبح دے ٹائم کیونکہ انہوں پہلی رات جاگ دران دے اور رات دے بارہ ایک بجے تا ہی بہن کام کرنے ہوندے ہیں فلمہ دیکھ رہے ہوندے ہیں بی سی آر دیکھ رہے ہوندے ہیں ٹی وی دیکھ رہے ہوندے ہیں اب جانے رات سڑکا تے ہی دے گشت کرنی ہوندی ہے بہت سارے ذمہ واریاں تے ڈیوٹی ہیں تو آنیاں مگر جڑا رحمت دا ٹائم تھیندے تو انہوں نندر آوے دیئے تے جڑا سمر دا ٹائم ہوندے تو فضول کم میں گزار دے دیں وہ پٹھے کام ہے اللہ نے پہلی رات بنائی ہے سمر کی تے پچھلی رات بنائی ہے عبادت کی تے آپ کو جانا سبحان اللہ مگر تو سیدے براک چلتے وہ پٹھے چلتے تو جانا میرا فضول گالی گلے سکوے نلنگا دیا کسے کہانیاں خبرہ بی بی سی سن دے رات گزر گئی تائیں سیاست دے موجود ہوتے گفتگو کریں نہیں تب جو نا جناب تے جنا اللہ والے دی جاگر دا ٹائم آدے تو آدے سمان دا ٹائم آدے واسا ہوتے گفتگو کریں نہیں تب جو نا جناب تے جنا اللہ والے دی جاگر دا ٹائم آدے تو آدے سمان دا ٹائم آدے بس ستا جو ہے ہی میں سمجھ قسمتی سام گئی تو ہی ستو تے قسمتی سام گئی جنہیں جاگ دن آپ ہی جاگ دن تے قسمتی جاگ پوندی آکو جانا سبحان اللہ محبت نہ رکھو جا سبحان اللہ
مسلمان وہ مشکات دی حدیث اللہ تعالی دی رحمت پچھلی رات پہلے آسمان دے تشریف لے آندی ہے اللہ دی رحمت اعلان کر کے دی کون ہے جڑا میں رب کنے رزق منگے جنوں میں رب رزق دیواں کون ہے جڑا میرے کولو بخشش منگے میں بخش دیواں کون ہے جڑا میرے کولو اولاد منگے میں رب اولاد دیواں یعنی پچھلی رات اٹھی کے اپنے رب کو منا کے دیکھ آخو جانو سبحان اللہ بت دیکھ جو رب کی رنگ لائد بڑی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے اللہ والے لوگوں کو میں دیکھا ہے وہ پہلی رات جلدی جلدی آرام کرنے عشاء دی نماز پڑھ کے آرام کی تھی سمجھو نا بھائی ادرات کی ٹھلی تے مدینے جو رحمت دی تاری ہلی اگر سبحان تے دنیا دار لوگ جنہاں دے اگاری دا ٹائم فیصلے مقاون دا ٹائم توجہ نا جناب حال حوال ونڈن دا ٹائم گلے شکوے کرن دا ٹائم بس کے رات کو شروع اللہ تعالیٰ کو کچھ ہدایت دے دے کہ اللہ نے پہلی رات بنائی ہے آرام کی خاطر تے پچھلی رات بنائی ہے عبادت کی خاطر آپ جانا سبحان اللہ اگر تو پیر جگہ دے سید دی تجویز پسند آوے تو ایک مہینہ ذرا ہی تجویز پہ عمل کر دیکھو مت دیکھو جو رب تو کی میں راضی تھی نہیں یہ وڈے ویلے دا جاگن تے کچھ فائدہ دے وے یہ برکت معلوم کرے توجہ نہ جناب تو وقت ان شاء اللہ ان تے عمل کی تک ان شاء اللہ رب قسمت ہی چمکا دے سیا آپ جانا سبحان اللہ محبت والا کو سبحان اللہ اچھا جی سونا مسئلہ ذرا توجہ نال گل یہ اچھے کری والی نے بات تقریر ختم جو میں دیتا بیٹھا کہ نہ کہ نہ بنے کو بات یہاں دیا بیٹھے آپ جانا سبحان اللہ جو تھک گئے ہو نا میں اچھا بی بی بہرام دے پوئے دو پیائی بجو سیا کون آبائی مجوس نے مکان خالی کر دیتا سیدہ بی بی نے اپنے برکے کو مسلح جا بنایا پھر چاہ اللہ دی دربار چھکایا تے کنیکشن اپنے نانے محمد رال ملایا باپنا سبحان اللہ سیدہ دے میں سر چھکا کہ اللہ تعالیٰ دی حمد و سنا تصویر دے تعریف کر دے بعد بی بی صاحب نے مدینے والے نانے نو سوریا ارکیتا یا سیدی یا رسول اللہ جڑا تیری آل دا نام سن کے اتنی قدر کرے جدے گھر دے اندر آل رسول دے چار پار رات دے گزرے اگر دی کو بھی ہوئے کافر ہوئے تو وقت سیدہ دے راہ ٹکن دا کیڑا فائدہ آپ کو سبحان اللہ نبی دی آل ہی دے گھر چھوئے دی آل دی یہ عزت کرے تو وقت اوئے کافر دا کافر کیڑا ہر دی کرار راوے لالے جوڑ دی نہیں آپ کو سبحان اللہ دعا جو منگی ہے نے بی بی انہوں معصوم بچیاں دی جوڑی آمین آکھنا لی ہے خدا دی قسم میں قسمت بدل گئی ہے آپ جو سبحان اللہ رحمت یا تارا حل گئے اللہ نے فرما میرا پیارا پاک نبی دنیا تیرے مدینے دی زیارت کی تے ترس دیئے جلدی کراج پہرام دے گھر کو مدینہ بڑا نبی علیہ السلام رحمت العالمین رات راشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والمساکین آپ جب سبحان اللہ سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین جد الحسین حسین دا نانا کلا نہیں انبیاء اولیاء اصفیاء نجبا نقبا شرفا اولیاء نار کاملین واسلین مقربین طیبین طاہرین صادقین تے مرضیین وی نال ایک پاسو نبیاں دی جماعت بے پاسو ولیاں دی جماعت ستر ہزار فرشتہ کو ستر ہزار فرشتہ پچھوں ستر ہزار نوری سجوں تے ستر ہزار نوری کھبیوں چارے پاسو نوریاں دی جماعت تے ترانے نبی دو تے درود و سلام دے پڑی دے پہن جبرائیل میں کہلی صافیل نال چاہے مقرب فرشتے نال اللہ دا پاک نبی مدینے جو اج بیرام دے گھر کو مدینہ بڑا من پی آن دے آپ جو سبحان اللہ مسلمان نور دی گیس بلدیاں دی نور کی اللہ دا زمین کنے پہ نکل دیا آسمان کے عرش تلال پیا مل دیا ہے رحمت للعالمین دی نورانی جماعت پہ آن دیا نور یاں دا نبی پہ آن دے آپ سبحان اللہ رحمت للعالمین دی آمد دا جو اعلان تھا ہے پیران دے چھوٹے چھوٹے بچے باہر ستے پہ انسان دے اندر نور دے جو گیس بلدے رکھے رہے حیران تھی کہ اپنے ماں بابی نوہ دن ماں بابا
ਸਾਡੇ ਵੇੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਵੇਂ ਚਾਲਣਾ ਪਿਆ ਥੀਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਨੂਰਾਨੀ ਜਵਾਨ ਜਮਾ ਪਿਆ ਥੀਂਦਾ ਹੈ। ਖੈਰ ਪਏ ਉਹਨੂੰ ਮਨਾਦੀ ਵਾਲੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ, ਪਹਿਰਾਮ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਈ, ਅੱਜ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਤੇਰੇ ਘਰ ਚ ਆ ਗਏ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਤਾਰ ਹਲੀ ਹਮਾਰਾ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰਾ, ਜਿਹਨੇ ਤੇਰੀ ਆਲ ਦੀ ਕਦਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ ਮਜੂ ਸਿਰਾਵੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਜੁੜਦੀ ਨਹੀਂ। ਕਈ ਕੋ ਆਲਮ ਕਲਮਾ ਪੜੇ ਸੀ, ਕਈ ਕੋ ਮੌਲਵੀ ਕਲਮਾ ਪੜਾਇਆ, ਕਈ ਕੋ ਪੀਰ ਕਲਮਾ ਪੜਾਇਆ, ਸਮਝੋ ਨਾ ਬਾਈ, ਕਈ ਪੀਰ ਜਗੀ ਵਾਲੇ ਸਈਆ ਦੇਹਤ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਕਈ ਮੂਸਾ ਪਾਕ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇਹਤ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਕਈ ਹਾਫਿਜ਼ ਜਮਾਲ ਉੱਲਾ ਦੇਹਤ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਕਈ ਸੈਯਦ ਕਾਜ਼ਮੀ ਦੇਹਤ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਕਈ ਬਾਉਦੀਨ ਜ਼ਕਰੀਆ ਦੇਹਤ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਕਈ ਕਿਬਲਾ ਆਲਮ ਨੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਰਵੀ ਦੇਹਤ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ। ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਾਕ ਨਬੀਆ, ਜੇ ਤੇਰੀ ਆਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਆ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਲਮਾ ਹੀ ਆਪ ਪੜਾ। ਖੁਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸਾਹਬਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਲਮਾ ਪੜਾਉਣ ਆਇਆ ਕਰੇ। ਗਿਆਰਾਂ ਖੋਚਾਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਮਜੂਸੀ ਸਿਰ ਦਾ ਕਬਰਾ ਨਹੀਂ ਸੰਭਿਆ, ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਨਹੀਂ ਸੰਭਲਿਆ, ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਖਬਰ ਦਾ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਗਏ, ਸਾਰਾ ਵੇੜਾ ਨੂਰਾਨੀ ਮੁਨੱਵਰ ਤੇ ਮੁਅੱਤਰ ਬਣ ਗਏ, ਖੁਸ਼ਬੂ ਦੇ ਹੁਬਕਾਰ। ਸੋਹਣੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਖੁਦ ਕਲਮਾ ਪੜਾਇਆ, ਆਪ ਵਜ਼ੂ ਕਰਾਇਆ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਕੋ ਚੁੰਮਦੇ ਖੜੇ ਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਫਰਮਾਨ ਮਜੂਸੀਆ, ਪਹਿਰਾਮ ਮੇਰੀ ਆਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਵੀ ਜੋ ਮੈਂ ਨਬੀ ਤੈਨੂੰ ਆਪ ਕਲਮਾ ਪੜਾ ਬਣਾਇਆ। ਬੜਾ ਢੀਲਾ ਮਾਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਆਖਿਆ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾ ਢੀਲਾ ਮਾਰੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਕਲੀਫ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ, ਬੰਦ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਫਰਾਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਿਆ ਥੀਂਦਾ ਜੋ ਪਹਿਰਾਮ ਮਜੂਸੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਲ ਰਸੂਲ ਦੀ ਜੋ ਕਦਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਇਰਾਦੀ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਇਰਾਦੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਾ ਗਈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹਾਜੀ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਹਾਲ ਹੀ ਸੁਣਾਵਾ, ਉਹ ਅਲ ਹਾਜ ਦਾ ਬੀਤਰੇ ਬੰਦ ਦਾ ਅਗੇ ਜਨੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਣਾਵਾ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਬਸ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਲਾ ਵਾਦਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਅੱਛਾ ਬੜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਅੱਜ ਇਹਦਾ ਕੇ ਨਾਮ ਅਧਰਾਤ ਜੋ ਢੱਲੀਏ ਤੇ ਹਾਜੀ ਸੁਪੇ ਤੇ ਨੇਜੇ ਖਾ ਪਿਆ ਦੇ ਦੇ ਜੋ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੈ, ਅਗਨੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਇਹ ਬੱਚੇ ਦਾ ਸਮਝੇ ਨਾ ਬਦ ਮਦਬੀ ਨਾ ਗੁਰਾਤੀ ਇਹ ਨੇ ਦਰਸ਼ਾ ਬਣ, ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਪੰਜ ਸੱਤ ਮੁੱਲਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਏ, ਇਤਨੇ ਇਤਨੇ ਤਰਾਏ ਤਰਾਏ ਫੁੱਟ ਪੇੜ ਵੱਧੇ ਹੋਇਆ ਨੇ, ਤਵਜੋ ਸੁਣਾ ਬਣ ਤੇ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਲੰਬਾ ਤੁਰਾ ਰੱਖਾ ਹੋਇਆ ਨੇ, ਕਿੰਨੀ ਛੋਟੀ ਆਈ ਤੇ ਗਰਦੇ ਮੋਟੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਮਾਇਆ ਕੇ ਵੀ ਅੱਜ ਕੀ ਆ ਗਏ ਪੀਰ ਦੇ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਅਭਿਤਰੇ ਜਾ ਕੇ ਇਠਾਈ ਤੇਰੀ ਬੈਠੀ ਦੇ ਅਖਲ ਗਏ ਨੀ ਤਾਂ ਪੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਦਾ ਕੋਈ ਠੀਕ ਕਰਦੇ, ਅਸਾਂ ਆਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਅਸਾਂ ਜੋ ਰਾਤੀ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਜਿਤਨੇ ਮੁੱਲਾ ਇਕੱਠੇ ਰਾਏ ਵਧੇ ਰਾਤੀ ਫਿਰ ਅਖਲ ਗਏ ਸੱਚੀ ਗਾ ਨੀ ਤੋ ਜਾ ਬਾਈ ਕੀ ਬਿਸਤਰੇ ਜਾਨੇ ਕਿ ਸਮਝਾ ਕੇ ਆਦਾ ਰਾਤੀ ਜੋ ਸਮਦਾ ਮੈਂ ਖਾਬ ਆਨੇ ਜੋ ਮੈਂ ਉੱਠ ਪੈ ਖਾਂਗੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਾਈ ਲੋਟੇ ਤੇ ਚੈਨਕ ਦੀ ਕਸਮ ਜਾ ਕੇ ਆਦਾ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜੋ ਰਾਤੀ ਸਮਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਨਿੰਦਰ ਖਾਬ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਨਾਗ ਪਏ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਲੱਗੇ ਵਧੇ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਖਾਬ ਦੇ ਜੋ ਪਾਣੀ ਚ ਵਧਾ ਪੁੱਟਦਾ ਤੂੰ ਸਮੇ ਜਾ ਖਾਬ ਦੀ ਵੇਲੇ ਸੀ ਚੰਗੇ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਨੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਓ ਦੇਖੋ ਬਾਈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁੱਤੇ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਅਸ਼ਾਦ ਜੇ ਪੜ੍ਹੀ ਕਰੋ ਤਾਂ ਜੋ ਬਾਈ ਤੇ ਚਾਰੇ ਕੁੱਲ ਸ਼ਰੀ ਬੋਲੀ ਆਈ ਔਰ ਕਾਫਿਰੂਨ ਕੁੱਲ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਅਹਦ ਕੁੱਲ ਆਊਜ਼ ਬਿਰੱਬ ਅਲਫਲਕ ਜੇ ਕੁੱਲ ਆਊਜ਼ ਬਿਰੱਬ ਅਨਾਸ ਇਹ ਚਾਰੇ ਕੁੱਲ ਤੇ ਅਵਲ ਆਖਰ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਫੂਕ ਕੇ ਮਾਰੀ ਕਰੋ ਉਦੋਂ ਨਾਲ ਸਮ ਗਏ ਕਰੋ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਸੁੱਤੇ ਕਰੋ ਹੱਥ ਦੀ ਹਥੇਲੀ ਸਿਰ ਤਲੇ ਦੇ ਕੇ ਸੁੱਤੇ ਕਰੋ ਇਹ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਣਨਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸਮਝੋ ਜੋ ਸਹੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਸੱਚੇ ਖਾਬ ਆਸਨ ਨੂਰਾਨੀ ਖਾਬ ਆਸਨ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਹੀ ਨਾ ਬਦ ਬਖਤਿਆਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਖਾਬ ਦੇਖੋ ਕਦੇ ਪਾਣੀ ਵਧੇ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਤੋ ਕਦੇ ਨਹਿਰੇ ਵਧੇ ਤਰਦੇ ਹੋ ਤੋ ਕਦੇ ਕੋਟ ਵਧੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਦੇ ਨਾ ਸੱਚੇ ਪੱਟੇ ਨੇ ਇਹ ਮੁਸੀਬਤ ਖਾਬ ਤੇ ਇਹ ਮੁਸੀਬਤ ਥੋੜੀ ਇਹਨੇ ਮੁੜਵਾਣੀਆਂ ਕੀਤੇ ਜੋ ਬਿਸਤਰੇ ਬੱਧੀ ਵਧੇ ਅੱਧ ਅੱਧ ਮਾਰਦੀ ਪੰਡ ਸਿਰ ਤੇ ਉੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਆਪ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਪੈਂਦੇ ਇਮਾਨਾ ਦੱਸੋ ਤੁਸਾਂ ਥੋੜੇ ਜੋ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਹੀ ਵੇ ਕਦੇ ਰੋਟੀ ਆਪ ਤੱਪੀ ਗਏ ਬਾਈ ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਰਾਤ ਜੇ ਆਪ ਜਾਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੇ ਵੱਤੇ ਰਸਤੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਠੀਕ ਤੇ ਆਪ ਫੁਰ ਕੇ ਥੱਪੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਦਾਤ ਮਾਨ ਦੇ ਵੇ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਹੈ ਇਹ ਸੁਣੋ ਬੇਦਰਾ ਮੱਥਾ ਕਿਆ ਕੀਦਾ ਅਲਹਾਜ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਜੋ ਸੁੱਤਾ ਨੀਂਦੇ ਖਾ ਬਿਠੇ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸਾਹ ਦਾ ਨੇ ਬੜੀ ਸਖਤ ਗਰਮੀ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੱਪਿਆ ਖੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਲੱਖ ਸਮਝੋ ਨਾ ਬਾਈ 24,000 ਨਬੀ ਔਲੀਆ ਤੇ ਅੰਬੀਆ ਤੇ ਪੂਰੀ ਕਹਿਰਾਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਦਰਬਾਰ ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ
ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕੁਝ ਲੱਗੀ ਨਾ ਪਿਆਸ ਜਾਮਾ ਤੇ ਖਾ ਪਿਆ ਲੈ ਦੇਣੇ ਇਹੋ ਜੋ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮੰਨਿਆ ਮੈਂ ਜੋ ਅਲਹਾਜ ਆ ਤੇ ਤੂੰ ਜਹਾਜ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਮੁਝੇ ਜਾਮ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਲੈ ਦੇ ਖੜੇ ਹਾਜੀ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਰੋਕੀ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਅਲਹਾਜ ਜੋ ਇਹਨੂੰ ਵਾਲਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਚਿਹਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਅਲਹਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਜੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਰੁਖ ਮੁਬਾਰਕ ਮੈਂ ਪਾਸੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਅਤੇ ਆਗਾ ਮੈਂ ਅਲਹਾਜ ਅਬਦੁਰਮਾਨ ਆ ਮੰਝਾ ਕੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹਾਜੀ ਆ ਸਮਝੋ ਭਾਈ ਕੋਈ ਇੱਕ ਕੌਸਰ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਲਿਓ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਹਾਜ ਆ ਆਪਣੇ 52 ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ ਖਾ ਡਰ ਯਾਦ ਰੱਖ ਆਪੇ ਸੁਭਾਨ ਅਤੇ ਆਗਾ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਇਸ ਦਾ ਸਬੂਤ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੇਰੀ ਆਲ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਵੇ ਤਾਂ ਸਬੂਤ ਮੰਗਦਾ ਏ ਅੱਜ ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ 52 ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਮਝੋ ਨਾ ਭਾਈ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੈਰ ਖਤਮ ਤੋਂ ਜੇ ਟਮਾਟਾ ਛੁੱਟੇ ਤੇ ਖੁੱਲੀ ਇਸ ਅੱਖ ਖਾਬ ਤੂੰ ਬੇਦਾਰ ਥਾਏ ਕੱਲ ਇੱਕ ਕਪੜਾ ਪਾ ਕੇ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਬਗਦਾਦ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਚ ਰੋਂਦਾ ਵਤਨ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਮਖਲੂਕ ਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਵਧਾ ਦੇ ਲੋਗੋ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਸਤੀਆਂ ਆਓ ਕੱਲ ਦੀ ਗਿਰ ਤੇ ਮਗਰਬ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਈ ਸ਼ਹਿਰ ਕਈ ਮੁਸਾਫਿਰ ਵਧਿਆ ਨੇ ਪਰਦੇ ਸ਼ਰਮਾਈ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਵਸਤੀ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਉਹ ਮਹਿਮਾਨ ਕਿਤੇ ਗਏ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ ਗਏ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸਮਝ ਨਾ ਬਾਈ ਕਈ ਕਈ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਗਾਵਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਹਾ ਹਾ ਹਾ ਅੱਬ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਈ ਕਾਮਿਲ ਵੇਸ ਵਟਾ ਕੇ ਬਸ਼ਕਲ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹਕੀਕਤ ਚ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਗਾਵਣ ਆਉਂਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਜੀ ਆ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਵੱਧਾ ਪੁੱਛਦੇ ਕੱਲ ਦੀ ਗਿਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਇਹਨਾਂ ਗਲੀਆਂ ਚ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਸਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਵਧੇ ਹਨ ਕਈ ਇਤਲਾਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਖਿਆਲ ਆਇਓ ਮੇਰੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦਾ ਪੈਰਾਮ ਮਜੂਸੀ ਵੀ ਬੜਾ ਡੇਰੇਦਾਰ ਏ ਲੰਗਰ ਹੁੰਦਾ ਚੱਲਦੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਤਾ ਕਰਾਂ ਪੈਰਾਮ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਕੁੰਡਾ ਖੜਕਾ ਇਸ ਅੰਦਰ ਨੂਰ ਦੇ ਜਾਣ ਖੜੇ ਬਲਦੇ ਨੇ ਜਮੇ ਦੇ ਖੁਕਾਰ ਖੁਸ਼ਬੂ ਦੇ ਹੁਬਕਾਰ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਇਸਰਾਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤਿਲਾਵਤਾਂ ਬਜਾਤੀ ਨੇ ਅੱਗੋ ਸਮਾਨ ਪਰ ਉਹ ਸਰ ਕਿਆ ਦੇ ਮਜੂਸੀਆ ਪੈਰਾਮ ਜਲਦੀ ਬਹਿਰਾ ਮੈਂ ਅਲਹਾਜ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਆਇਆ ਖੜਾ ਰਾਤ ਤਾਈ ਮਹਿਮਾਨ ਵਧਿਆ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਖਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਆਪਣੇ ਮਾਨ ਜਹਾਜ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿਸਮਤ ਨਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ ਮਤਾ ਮਾਰਿਆ ਮੰਨਿਆ ਰੱਬ ਬੇਨਿਆਜ਼ੀ ਖਿਆਲ ਕਰਕੇ ਲਾਵੇ ਹੁਣ ਮਜੂਸੀ ਸੱਦੇ ਵੱਲ ਨਾ ਸੱਦੇ ਅੱਗੇ ਮਜੂਸੀਆਂ ਅੱਗੇ ਹਮ ਬਹਿਰਾਮ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਨਬੀ ਖੁਦ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾ ਗਏ